شیخ فیروز اسٹیٹ جنرل سیکریٹری مائنارٹی سیل تلگو دیشم نامزد کیے جانے پر دو صحباب رفقا کی جانب سے بڑے پیمانے پر تہنیت. شہر نظام آباد کے ڈیویژن 12 سے تعلق رکھنے والے نوجوانوں کے ہردل عزیز حرکیاتی قائد شیخ فیروز کو اسٹیٹ جنرل سیکریٹری مائنارٹی سیل تلگو دیشم نامزد کیے جانے پر شہر کے مختلف گروپوں کی جانب سے شال پوشی و گل پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی گئی. بوزن روڈ باورچی ہوٹل چوراہا تا دھرم پوری ہلز تک زبردست بائک ریلی کا اہتمام کیا گیا. ساتھ ہی ساتھ آتش بازی بھی کی گئی. نعرے بازی آتش بازی گل پوشی و شال پوشی کرتے ہوئے شیخ فیروز کو زبردست تہنیت پیش کی گئی. شیخ فیروز نے انہیں ریاستی جنرل سیکریٹری مائنارٹی سیل تلگو دیشم نامزد کیے جانے پر سابقہ چیف منسٹر چندرا بابو نائیڈو لوکیش نائیڈو وہ ریاستی صدر تلگو دیشم پارٹی علی مسقتی کے علاوہ ونود کمار نظام آباد انچارج تلگو دیشم پارٹی شنکر مودی راج شیخ احمد ایگزیکیٹو سیکریٹری نظام آباد پارلیمنٹ کمیٹی اشوک ارسا پلی سینئر قائد تلگو دیشم سے ہدایت تشکر کیا. اس موقع پر محمد خدیر محمد رحیم محمد یوسف شیخ شاداب ناگیشور راؤ شیخ کلیم شیخ عامر وسیم شعیب عامر عرفان کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. ادھر ادھر ادھر